अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बयान सुनने से पहले अभी कर लीजिए, ताकि हमारी तमाम वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। नाज़रीन मोहतरम, हॉलैंड के एक गुस्ताख शख्स ने एक मरतबा फिर हमारे प्यारे आका मीठे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, और ना सिर्फ गुस्ताखी की है बल्कि उसने ये पहली दफ़ा नहीं है, पहले भी वो ऐसा कर चुका है। खाके बनाए गए, कार्टून बनाए गए, माअज़ल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह, और वो पहले भी ये गुस्ताखी कर चुका है और अब ये दोबारा की है। और उसने पाकिस्तान के साबिक़ा वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को ट्वीट इसमें जो है वो टैग भी किया है, मगर अफसोस के इमरान ख़ान साहब ने अभी तक इसका कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि वो तो मुल्क पाकिस्तान में इस वक्त बज़ात ख़ुद इंतशार फैलाने में मसरूफ़ हैं, क्योंकि कभी एक वक्त था कि वो दूसरों को एहतजाज करने पर यही कहा करते थे कि ये फ़सादी हैं और ये मुल्क का अमन तबाह कर रहे हैं, मुल्क की मईशत तबाह कर रहे हैं और इंतशार पसंद हैं, और बहुत कुछ उन्होंने कहा। अगरचे वो लोग अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की हिफाजत के लिए निकले थे, और उसके नतीजे में उन्हें बहुत सी कुर्बानियाँ भी देना पड़ी। इमरानी हुकूमत ने बहुत से लोगों को शहीद किया, कत्ल किया, सिर्फ़ इस बिना पर कि वो अपने नबी का नाम क्यों लेते हैं। वो अकबर इलाहाबादी का एक शेर याद आता है कि रपट लिखवाई रकीबों ने जा जा के थाने में, रपट लिखवाई है रकीबों ने जा जा के थाने में, कि अकबर नाम लेता है खुदा का इस ज़माने में। तो उस शाकाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमरानी हुकूमत ने नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नामूस के लिए निकलने पर जो है वो ये सज़ाएँ दी कि उनको शहीद किया, उनको जेलों में डाला, उलमा इकराम को सख्त सज़ाएँ दी, बहुत से उलमा शहीद हुए, और उलमा के घरों की चादर और चारदीवारी का जो तक़द्दुस है उसको पामाल किया गया, और ये सब कुछ किया गया। काश कि उस वक्त अगर इमरानी हुकूमत ने मुनासिब जवाब दिया होता तो आज ये सूरत हाल ना देखने को मिलती। उस वक्त ये कहा गया कि अगर हम उनको ऐसा जवाब देंगे तो हमारे ताल्लुकात उनके साथ ख़राब हो जाएंगे, हमारी मईशत ख़राब हो जाएगी। नाज़रीन गिरामी, सोचने की बात यह है कि सबसे पहली चीज़ तो ये है कि अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने क्या खूब फरमाया था कि जिस रिज़्क़ से आती हो परवाज़ में कोताही, ए तायर लाहुती उस रिज़्क़ से मौत अच्छी, जिस रिज़्क़ से आती हो परवाज़ में कोताही। तो जो मोमिन होता है, जो अल्लाह पर तवक्कुल करता है, वो अपने रिज़्क़ के लिए सिर्फ़ अपने अल्लाह पर भरोसा करता है। कि इक़बाल ने क्या खूब कहा कि वो एक सजदा जिसे तू गिरां समझता है, हज़ार सजदों से देता है आदमी को निजात। और ख़ुद अल्लाह जल्ला शानुहु ने कुरान हकीम में इरशाद फरमाया, जिसका मज़मून कुछ इस तरह से है कि ए मोमिनो, ये यहूद व नसारा तुमसे राज़ी ना होंगे उस वक्त तक कि जब तक तुम अपने दीन से मुँह ना फेर लोगे। तो पता ये चला कि कुफ़ार को राज़ी करना ये मुसलमानों का काम नहीं है, और ना ही ये हो सकते हैं। ये तो नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में भी, ज़ाहिरी जो ज़माना था उसमें भी मुसलमानों को इसी तरह से तंग करते रहे और सताते रहे। और जहाँ तक रही मईशत की बात,
تو معیشت جو ہے وہ تمام کائنات کی معیشت اللہ کے ذمہ ہے۔ اللہ نے فرمایا 12ویں پارے کی پہلی آیت مقدسہ کا مضمون کچھ اس طرح سے ہے کہ اس کائنات، اس روئے زمین پر چلنے والا کوئی ایسا زیرو نہیں ہے کہ جس کا رزق اللہ کے ذمہ نہ ہو۔ تو یہ تو اللہ نے وعدہ کر لیا ہے، تو پھر اس طرح سے سوچنا تو بہت ہی عجیب بات ہے۔ اور تاریخ اسلام میں بہت سے ایسے واقعات موجود ہیں۔ ایک واقعہ اس طرح سے ہے کہ دو بھائی اصحابہ کرام علیہم رضوان تھے، ان میں سے ایک بھائی نے کسی ایسے غیر مسلم کو قتل کر دیا کہ جس سے وہ قرض لیا کرتے تھے، ادھار لیا کرتے تھے۔ تو ان کے دوسرے بھائی نے ان کو سخت سست کہا اور برا بھلا کہا کہ تم نے اس شخص کو کیوں قتل کر دیا ہے، جبکہ اس سے تو ہم قرض لیا کرتے تھے، اس سے تو ہم بوقت ضرورت جو ہے وہ ادھار لیا کرتے تھے۔ تو وہ اپنے اس بھائی کو گھر سے باہر لے آئے بازو سے پکڑ کر، اور سرے بازار انہوں نے آ کر کہا کہ تم نے یہ کیسی بات کہہ دی کہ ہم ان سے ادھار لیتے ہیں، تو کیا ان کو ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کے جواب میں چھوڑ دیں گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ بخدا اگر تم بھی میرے نبی کی شان میں گستاخی کرو گے یا کچھ اس طرح کی بات کرو گے تو میں تمہیں بھی قتل کرنے سے دریغ نہیں کروں گا۔ تو اصحابہ کرام نے تو ایسی ایسی مثالیں پیش کیں۔ تو جیسا کہ امام احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن نے کیا خوب لکھا ہے کہ زمین و زماں تمہارے لیے، مکین و مکاں تمہارے لیے، چنین و چناں تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں ہے جاں تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھیں بھی وہاں تمہارے لیے، کلیم و نجی، مسیح و صفی، خلیل و رضی، رسول و نبی، عتیق و وسیع، غنی و علی، ثنا کی زباں تمہارے لیے۔ اور پھر مزید فرماتے ہیں کہ خلیل و نجی، مسیح و صفی، سبھی سے کہیں بھی بنی یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے، اور صبا وہ چلے کہ باغ پھلے، وہ پھول کھلے کہ دن ہوں بھلے، لوا کے تلے ثنا میں کھلے رضا کی زباں تمہارے لیے۔ تو ناظرین محترم، یہ جو بدن میں ہے جاں تمہارے لیے، یہ کہنا تو بہت آسان ہے، جیسا کہ عمرانی حکومت کہتی رہی، لیکن جب بھی عمل کی ضرورت پیش آئی تو ان کی زبانوں سے ایک لفظ بھی نہ نکل پایا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے، آپ نے فرمایا کہ جہاں بھی جو ہے وہ ظلم دیکھو اسے اپنے ہاتھ سے روکو، ہاتھ سے نہیں روک سکتے تو زبان سے روکو، زبان سے نہیں روک سکتے تو کم از کم دل سے برا جانو کہ یہ ایمان کا کم تر اور ہلکا ترین درجہ ہے۔ تو ناظرین، اگر اس وقت عمرانی حکومت جس کے پاس طاقت تھی، جو ایک حکومت کے سربراہ تھے، اگر عمران خان اس وقت اس کا جواب دیتے تو آج یہ گستاخی دوبارہ نہ ہوتی، مگر افسوس کہ وہ ایسا انہوں نے نہیں کیا، اور یہی وجہ ہے کہ آج دوبارہ ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں دوبارہ گستاخی کی گئی ہے۔ اگرچہ دنیا کا کوئی بھی مذہب یا دین جو ہے کسی دوسرے نبی کی شان میں گستاخی کی اجازت نہیں دیتا، مگر افسوس کہ مسلمانوں کی یہ کمزوری کہ ایسا ہوا، اور عمرانی حکومت پہلے بھی محبت کے دعوے کرتی تھی اور شاید ابھی بھی کرتے ہوں گے، لیکن سب زبانی ہیں۔ ناظرین محترم، زبانی محبت کوئی معنی نہیں رکھتی جب تک آپ اسے عملی طور پر اس کا مظاہرہ نہ کریں۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے کہ بیٹا باپ سے کہے میں آپ سے بڑی محبت کرتا ہوں، لیکن باپ کہے کہ بیٹا ایک گلاس پانی تو پلا دو، تو وہ کہے کہ ابا جان پانی تو آپ کو خود ہی پینا پڑے گا، یہ میں نہیں کر سکتا۔ تو یعنی کہنا نہیں ماننا، حکم نہیں ماننا، اور باپ سے محبت کا دعویٰ بھی کرنا ہے۔ ناظرین محترم، کوئی اگر ہمارے باپ کو گالی دے دے تو ہم نہ جانے کہاں تک چلے جاتے ہیں، اس کو مرنے مارنے تک اتر آتے ہیں، اس سے تعلقات ختم کر لیتے ہیں، اس سے قطع تعلق کر لیتے ہیں، اور بہت دور تک بات چلی جاتی ہے۔ لیکن
کوئی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کرے تو ہمارے کان پر جوں تک نہیں رینگتی۔ اور خود حضور نے فرمایا کہ اے اہل ایمان، تمہارا ایمان اس وقت تک کامل نہیں ہو سکتا جب تک میں تمہیں تمہاری جان، مال، اولاد سب سے بڑھ کر پیارا نہ ہو جاؤں۔ اور ناظرین محترم، اس محبت کا ثبوت صحابہ کرام نے عملی طور پر دیا۔ یہ نہیں کہ زبانی تقریریں کیں، زبانی طور پر کہتے رہے کہ ہم بڑے عاشق رسول ہیں، ہم بڑے محب رسول ہیں۔ زبانی تقریریں تو سبھی کر لیتے ہیں۔ اقبال نے کیا خوب کہا کہ اقبال بڑا اپدیشک ہے، من باتوں میں موہ لیتا ہے، گفتار کا یہ غازی تو بنا، کردار کا غازی بن نہ سکا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہجرت کے موقع پر ساتھ تھے، تو جب غار ثور پر آپ چڑھ رہے تھے تو کبھی آپ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے دائیں ہو جاتے، کبھی بائیں ہو جاتے، کبھی آگے ہو جاتے، کبھی پیچھے ہو جاتے۔ پیارے آقا نے فرمایا، اے ابوبکر، یہ چلنے کا کیسا انداز ہے؟ عرض کیا، حضور، جب مجھے اندیشہ ہوتا ہے کہ دشمن سامنے سے حملہ نہ کر دے تو میں سامنے ہو جاتا ہوں، جب اندیشہ ہوتا ہے کہ پیچھے سے حملہ نہ کر دے میں پیچھے ہو جاتا ہوں، جب اندیشہ ہوتا ہے دائیں سے حملہ نہ ہو جائے میں دائیں ہو جاتا ہوں، جب بائیں کا مجھے اندیشہ ہوتا ہے میں بائیں ہو جاتا ہوں۔ یہ تھا ان کی محبت کا انداز۔ اور پھر حضرت ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہا نے غزوہ احد میں یہی منظر پیش کیا۔ وہ کبھی نبی پاک کے دائیں ہوتیں، کبھی بائیں ہوتیں، کبھی سامنے ہوتیں، کبھی پیچھے ہوتیں۔ خود آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ احد کے روز میں جس طرف بھی دیکھتا تھا مجھے عمارہ ہی نظر آتی تھی۔ اور پھر ایسا ہی منظر جو ہے حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیش کیا کہ جب کفار نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر یکبارگی حملہ کیا، تیروں کی بارش کر دی، وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے آڑ بن کر کھڑے ہو گئے، سپر بن کر کھڑے ہو گئے۔ تیر تھے کہ ان کو لگ رہے تھے، اور ان کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا جہاں ان کو کوئی تیر و تلوار کا زخم نہ آیا ہو، مگر انہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر اپنی جان کی پرواہ نہ کی اور آپ کے سامنے سینہ سپر رہے۔ اور اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام طائف میں تشریف لے گئے تو ان کے ساتھ تھے، اور جب طائف کے لوگ آپ پر پتھر برساتے تھے تو آپ پنکھے کی طرح کبھی دائیں، کبھی بائیں، کبھی آگے، کبھی پیچھے گھوم رہے تھے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ارد گرد، اور ان کی کوشش یہی تھی کہ کوئی پتھر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو نہ لگے۔ اور اسی طرح ایک اور واقعہ ہے کہ ایک یہودیہ عورت جب ایک مرتبہ گوشت میں زہر ملا کر سالن بنا کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں لے آئی، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو سالن اس نے وہ پیش کیا، تو جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سالن کی طرف ہاتھ بڑھایا تو وہ سالن خود بول پڑا کہ حضور، مجھ میں تو زہر ملایا گیا ہے۔ لیکن اس دوران ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سالن کی ایک بوٹی جو ہے وہ اپنے منہ میں رکھ چکے تھے، اور جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں خبردار کیا تو انہوں نے وہ بوٹی جو تھی نگل لی، اور پھر ان کی حالت غیر ہو گئی۔ نبی پاک نے فرمایا کہ اے میرے صحابی، آپ نے یہ کیا کیا؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ہوا تھا کہ یہ اس میں زہر ہے؟ تو عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے سن لی تھی آپ کی بات، لیکن مجھے اچھا نہیں لگا کہ میں اپنے منہ سے اب اگر اس کو باہر نکالوں گا تو آپ کے مزاج اقدس پر یہ بات ہو سکتا ہے ناگوار گزرے، تو مجھے یہ ایسا کرنا اچھا نہیں لگا۔ مجھے اس کے بدلے میں اپنی جان دینا تو گوارا ہے، لیکن آپ کو کسی قسم کی کوفت دینا گوارا نہیں۔ دیکھا ناظرین محترم، ہمارے صحابہ کرام نے کیسی کیسی قربانیاں دیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور شان کی حفاظت کے لیے۔ اور آج ہم ہیں کہ دعوے تو بہت کرتے ہیں، عمرانی حکومت نے جیسے بڑے دعوے کیے، پہلے بھی کیے، اور اب جیسا کہ اس ٹویٹ میں عمران خان کو جو ہے وہ ٹیگ بھی کیا گیا ہے، لیکن عمران خان نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا۔ ناظرین محترم، یہ کھلی منافقت ہے، اور یہ منافقت آج کی نہیں ہے، یہ منافقت تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ ظاہری سے چلی آ رہی ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب 1000 صحابہ کرام کو لے کر، کم و بیش 1000 صحابہ کرام کو لے کر غزوہ احد کے لیے تشریف لے جا رہے تھے تو مقام شوق پر جا کر 300 منافقین جو ہیں وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو چھوڑ کر واپس آ گئے تھے، اور آپ کے ساتھ صرف 700 صحابہ کرام رہ گئے تھے۔ اور عین اس وقت جب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام احد کے پہاڑ پر مشرکین اور کفار کے ساتھ برسر پیکار تھے اور جہاد میں مصروف تھے، اس وقت یہ منافقین مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہے تھے۔
नाज़रीन मोहतरम, ये कौन सा ईमान था, ये कौन सी नमाज़ें थीं, ये कौन सी इबादत थीं। ऐसी इबादत, ऐसी नमाज़ें, ऐसे जो भी ऐसा नेक अमल है जो नबी पाक अलैहिस्सलाम को छोड़ कर किया जाए, आपकी मोहब्बत को पसे पुश्त डाल कर किया जाए, यकीनन वो बरोज़ क़यामत मुँह पे मार दिया जाएगा। और यही वो मुनाफ़िकीन हैं, उन्हीं मुनाफ़िकीन की ये औलादें हैं जो आज भी मौजूद हैं और ये चलती रहेंगी बरोज़ क़यामत तक। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, अज़मत और आपकी नामूस की हिफाजत के लिए अपनी आवाज़ उठाने की, बुलंद करने की तौफ़ीक दे कि हमारे इख्तियार में यही है, हमारे पास जितना इख्तियार है हम उतना ही कर सकते हैं। अगर हम आवाज़ से बात बुलंद कर सकते हैं तो करनी चाहिए, और अगर हम जिहाद कर सकते हैं तो हमें वो करना चाहिए। और ये भी ना हो जैसा कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कम अज़ कम अपने दिल से बुरा जानो, कि दिल से बुरा जानना सबसे कमज़ोर तरीन दर्जा है। और ख़ुद आक़ाए दो जहां अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हदीस पाक का मज़मून है इस तरह से, फरमाया कि अगर कोई शख्स ज़ालिम है, तुम्हें मालूम है कि वो ज़ालिम है और फिर भी तुम उसका साथ देते हो, तो इसका मतलब ये हुआ कि तुमने मेरा कलेमा जो है वो अपने गले से उतार फेंका है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम किसी ज़ालिम का साथ देते हैं तो इसका मतलब ये है कि गोया हमने कलेमा जो है वो अपने गले से उतार फेंका है, फिर हमारा इस्लाम से कोई ताल्लुक़ ना रहेगा। तो नाज़रीन मोहतरम, ऐसे मुनाफ़िकीन जो पहले भी ख़ामोश रहे, जिन्होंने पहले भी जवाब ना दिया, अब भी ख़ामोश हैं, कोई जवाब नहीं दिया, तो हमारे ईमान का तकाज़ा है कि हम ऐसे ज़ालिमों का साथ ना दें, बल्कि अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत, शान और आपकी नामूस की हिफाजत करें, ताकि बरोज़ क़यामत हमारे प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में हमें शर्मिंदगी का सामना ना करना पड़े। और अगर उस रोज़ प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमसे ये पूछ लिया कि जब मेरे खाके बनाए जा रहे थे, जब मेरी तज़लील की जा रही थी, जब मेरी तौहीन की जा रही थी, तो उस वक्त तुम कहाँ थे? तुम कैसे आशिक़ रसूल बने फिरते थे? तुमसे उस वक्त तो आवाज़ बुलंद ना हुई, तुमसे उस वक्त तो उनके लिए कोई जो है वो बात ना हो सकी, तो आज किस मुँह से जो है वो मुझसे शफ़ाअत की उम्मीद लिए आए हो? अल्लाह ताला हमें उस बुरे वक्त से बचाए और हमेशा अपने प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इज़्ज़त और नामूस का चौकीदार बनाए और पहरेदार बनाए कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात ही जो है वो नजात का ज़रिया है। और हमारे लिए प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की महब्बत जो है वो हर चीज़ से बढ़कर है। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और नामूस का पहरेदार बनाए। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे हैं। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। उम्मीद है हमारी रिकॉर्डिंग आपको पसंद आएगी और आप हमारे इस चैनल को लाइक करेंगे। तो नाज़रीन, हयातों से इतनी इजाज़त दी, तो आइंदा वीडियो के साथ बहुत जल्द फिर आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हम सब से राज़ी हो। फ़ी अमानिल्लाह।